الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللہ تعالیٰ کے فضل سے اللہ تعالیٰ کے فضل سے آج یو کے کا جلسہ سالانہ شروع ہو رہا ہے. دعاؤں پر ان دنوں میں بہت زور دیں, اور جن کو توفیق ہے وہ صدقات بھی دیں کہ اللہ تعالیٰ اس جلسے کو ہر لحاظ سے کامیاب اور بابرکت فرمائے, اور سب لوگ یہاں آ کر شامل ہونے والے بھی, اور دنیا میں مختلف ممالک میں رہنے والے احمدی بھی جو ایم ٹی اے کے ذریعے سے جلسے کی کارروائی سن رہے ہیں. جلسے کی ہر لحاظ سے کامیابی اور دشمن کے ہر شر سے بچنے کے لیے دعا کریں. گزشتہ خطبے میں میں نے مہمان نوازی کرنے والے کارکنان کو جلسے کے مہمانوں کی مہمان نوازی کرنے کی طرف توجہ دلائی تھی. آج مختصراً مہمانوں کو اس طرف توجہ دلانی چاہتا ہوں کہ مہمان کے بھی کچھ فرائض اور ذمہ داریاں ہیں جسے اس نے ادا کرنا ہے. مہمان کا بے شک اسلام میں بہت حق ہے, لیکن اسلام ایک ایسا معتدل اور اعتدال کی تعلیم دینے والا مذہب ہے جو صرف ایک فریق کوئی ذمہ داریوں کا احساس دلا کر اس طرح توجہ دینے کی نصیحت نہیں کرتا, بلکہ دوسرے فریق کو بھی کہتا ہے کہ تم بھی اپنے فرائض ادا کرو, اور جن حقوق کی ادائیگی تم پر واجب ہے تم انہیں ادا کرو, کیونکہ یہی بات ہے جو ایک پیار, محبت اور بھائی چارے پر مبنی معاشرے کے قیام کا باعث بنے گی. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے جب ایک سال ناراضگی کا اظہار فرماتے ہوئے جلسے کا انعقاد نہیں فرمایا تھا, تو اس وقت اس کی وجہ بھی جلسے میں شامل ہونے والوں کے غلط رویے تھے. یعنی آنے والے مہمان اپنے فرائض اور حق ادا نہ کرنے کی وجہ سے آپ علیہ السلام کے صدمے اور ناراضگی کی وجہ بنے تھے. آپ نے ناراضگی کا اظہار اس لیے نہیں فرمایا تھا کہ جلسے میں شامل ہونے والے لوگوں سے آپ کو کوئی براہ راست تکلیف پہنچی, بلکہ آپ نے یہ اظہار فرمایا کہ تم لوگ جو جلسے میں شامل ہوئے ہو ایک دوسرے کے حقوق ادا نہیں کر رہے, اور نہ صرف یہ کہ ایک دوسرے کے حق ادا نہیں کر رہے بلکہ خود غرضی اور خود پسندی کا بھی اظہار کر رہے ہو. اپنے آرام کو دوسروں کے آرام پر ترجیح دے رہے ہو. جلسے پر آ کر اس طرح کے اظہار کر رہے ہو کہ گویا یہ کوئی دنیاوی میلہ ہے, جبکہ جلسے پر آنے کا مقصد تو تقویٰ میں ترقی کرنا, خدا تعالیٰ سے اپنے تعلق میں بڑھنا,
اور ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنا اور ایک دوسرے کے لیے اپنے قربانی کے جذبے اور معیار کو بڑھانا ہے. اور جب آپ نے دیکھا کہ اس معیار پر کچھ لوگ پورا نہیں اتر رہے تو آپ کو بڑا صدمہ پہنچا, جس کا اظہار آپ نے بڑا کھل کر فرمایا. بس جلسے میں شامل ہونے والے مہمان جب جلسے میں شامل ہونے کے لیے آتے ہیں تو صرف وہ مہمان نہیں ہوتے کہ بحثیت مہمان اپنے سے بہتر سلوک اور آرام و آسائش کی توقع رکھیں, بلکہ اشار و قربانی کے اعلیٰ معیار بھی وہ حاصل کرنے والے ہونے چاہیے. اور جلسے منعقد کرنے کا جو مقصد ہے وہ ہر وقت ان کے سامنے ہونا چاہیے, جو جیسا کہ میں نے کہا اللہ سے تعلق روحانی میں ترقی ہے اور ایک دوسرے کا حق ادا کرنا ہے. جہاں تک غیر از جماعت مہمانوں کا تعلق ہے تو یقیناً ہم نے ان کا خیال رکھنا ہے اور ان کی مہمان نوازی میں اپنے وسائل کے مطابق جس حد تک سہولت مہیا ہو سکتی ہے اور مہمان نوازی کا حق ادا ہو سکتا ہے ادا کرنا ہے. اور خاص طور پر بعض قوموں کے سرداروں کے سردار جو ہیں وہ بھی مہمان بن کے آئے ہیں, ان کا جہاں تک مہمان بن کے آنے کا تعلق ہے ان کی مہمان نوازی خاص توجہ سے کرنی چاہیے, کیونکہ یہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد بھی ہے کہ قوموں کے لیڈر اور سردار جو تمہارے پاس آئیں تو ان کو عزت دو, ان کا احترام کرو اور ان کی خاطر توازو کرو. اسی طرح حق کی تلاش میں آنے والے جو ہیں لوگ, وہ بھی بہت سارے لوگ آتے ہیں, وہ کوئی بھی ہوں ان کی مہمان نوازی ہمیں پوری طرح کرنی چاہیے. یہی ہمیں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بات سمجھائی ہے, چنانچہ آپ اپنے لنگر کے کارکنوں کو یہی ہدایت فرماتے تھے کہ تم کسی کو جانتے ہو یا نہیں جانتے, کوئی بڑا ہے یا چھوٹا ہے, امیر ہے یا غریب ہے, تم نے ہر ایک کی مہمان نوازی کرنی ہے. لیکن ایک احمدی جب جلسے پر شامل ہونے کے لیے آتا ہے تو اسے اپنے آپ کو مہمان اور میزبان دونوں سمجھنا چاہیے, تبھی اظہار اور قربانی کا جذبہ بڑھے گا اور جلسے کا ماحول پرامن اور پیار اور محبت کا ماحول بنے گا. مہمان کو ہمیشہ یہ کوشش کرنی چاہیے کہ اس نے گھر والے کے لیے تنگی کے سامان نہیں کرنے بلکہ سہولت کے سامان کرنے, یہی آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے. جلسے کے دنوں میں یہاں اس جگہ پر کیونکہ عارضی انتظام ہوتا ہے اس لیے یہاں رہائش رکھنے والوں کو وہ آرام اور سہولت مہیا نہیں کی جا سکتی جو ایک مستقل انتظام میں کی جا سکتی ہے. یہاں اجتماعی قیام گاہیں بھی بنائی گئی ہیں اور خیموں میں فیملیوں کے رہائش کا انتظام بھی کیا گیا ہے. اس انتظام میں بہت سی کمیاں رہ گئی ہوں گی. جلسے پر آنے والے مہمانوں کے لیے جماعتی مہمان نوازی کے شعبہ جات گھر والے کی حیثیت رکھتے ہیں, اس لیے بجائے ان شعبوں کو اس نظر سے دیکھنے کے کہ یہ جماعتی شعبہ جات ہماری خدمت پر مامور کیے گئے ہیں اور اگر ان میں کہیں کوئی کمی یا کمزوری ہے تو ہم حق رکھتے ہیں کہ جو چاہیں انہیں کہیں اور سہولتیں حاصل کرنے کی کوشش کریں, تو یہ غلط سوچ ہے.
یہ کارکنان اور کارکنات جو خدمت پر معمور ہیں کوئی ہمارے ملازم نہیں ہیں، یہ ان کی عاجزی اور خدمت کا جذبہ ہے جو وہ اپنے آپ کو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے مہمانوں کی خدمت کے لیے پیش کر کے دکھا رہے ہیں۔ ان کارکنوں میں بعض بہت پڑھے لکھے اور صاحب حیثیت لوگ بھی ہیں، اس لیے مہمانوں کو چاہیے کہ کارکنوں کے ساتھ ضرورت کے وقت نرمی اور پیار سے بات کر کے اپنی ضرورت کا مطالبہ کریں، اور اگر وہ یعنی کارکن مجبوری کی وجہ سے معذرت کریں تو پھر خوشی سے، خوش دلی سے ان کی معذرت کو قبول کریں۔ اسی طرح نوجوان لڑکے لڑکیاں بھی ہمارے بڑے جذبے سے ڈیوٹی دیتے ہیں، دے رہے ہیں، بعض بڑوں کے غلط رویے اور بات کرنے کے طریق سے ان نوجوانوں کو کوئی ٹھوکر لگتی ہے اور یہ لوگ بڑے ان کی ٹھوکر کا باعث بن جاتے ہیں۔ بس اس لحاظ سے بھی ہر ایک کو خیال رکھنا چاہیے، بڑوں کو بھی چھوٹوں سے شفقت سے پیش آنا چاہیے۔ ہر احمدی آنے والا مہمان اپنے آپ کو صرف مہمان نہ سمجھے، جیسا کہ میں نے کہا، بلکہ اس نیت سے جلسے میں شامل ہو کہ میرا اصل مقصد جلسے میں شامل ہو کر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی دعاؤں کا وارث بننا ہے، جلسے کی برکات سے فائدہ اٹھانا ہے اور اپنی روحانیت میں ترقی کرنا ہے، نہ کہ چھوٹی چھوٹی دنیاوی سہولتوں اور باتوں کے پیچھے اپنا وقت ضائع کرنا اور ماحول کو اس وجہ سے مقدر اور خراب کرنا۔ لیکن کارکنان کو بھی میں یہاں دوبارہ یہی کہوں گا کہ جو بھی حالات ہوں، جیسا بھی کسی کا رویہ ہو، آپ لوگوں نے خوش اخلاقی اور صبر اور حوصلے کا مظاہرہ کرنا ہے۔ مہمانوں کو کھانے کے لیے جو بھی میسر آئے ان 3 دنوں میں، انہیں ہنسی خوشی اسے کھا لینا چاہیے۔ دیکھیں یہ کتنا بڑا جذبہ ہے کہ بعض لوگ جو بعض محکموں میں افسر ہیں، صرف اس لیے کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے مہمانوں کی خدمت میں برکت ہے، رخصتیں لے کر ایک شوق اور جذبے سے کھانا پکانے کی خدمت بھی سر انجام دیتے ہیں۔ اس لیے کھانے کے مزے میں اگر کمی بیشی بھی ہو جائے تو شکایت کی ضرورت نہیں۔ لیکن کارکن بھی یاد رکھیں، جو کھانا کھلانے والے ہیں، جو کھانا تقسیم کرنے والے ہیں، کہ جب کسی کو کھانا دیں تو عزت سے دیں، اور اگر کوئی 10 مرتبہ بھی سالن کا مطالبہ کرے اور اپنی مرضی کا سالن ڈلوانا چاہے تو ڈال دیں۔ بعض دفعہ کھانا کھلانے کی جگہوں پر چھوٹی چھوٹی باتوں پر بدمزگی پیدا ہو جاتی ہے، اس سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اسی طرح مہمان یہ بھی خیال رکھیں کہ کھانا کھا کر جتنی جلدی ہو سکے کھانے کی مارکی کو چھوڑ دیں، تاکہ دوسرے لوگ بھی آرام سے آ کر کھانا کھا سکیں۔ کوشش تو انتظامیہ کی یہی ہوتی ہے کہ ایک وقت میں زیادہ سے زیادہ لوگوں کو کھانا کھلایا جا سکے اور جگہ بھی اضافہ کر کے، وسیع کر کے بنانے کی کوشش کی جاتی ہے، لیکن پھر بھی رش میں مشکل پیش آ جاتی ہے۔ مہمانوں کا تعاون ہو تو اس میں پھر سہولت رہتی ہے۔ مہمانوں کے لیے دوسری سہولیات، غسل خانوں وغیرہ کا بھی بہتر انتظام کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، لیکن جیسا کہ میں نے کہا
کہ عارضی انتظام کی وجہ سے بعض دفعہ مہمانوں کو مشکل اور تکلیف کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے. اس بات کو برداشت کرنا چاہیے. اب رات کو ہی مجھے رپورٹ ملی کہ غسل خانوں کے ایک حصے کا ڈرین پائپ ٹوٹ گیا ہے, جس کی وجہ سے گٹر بلاک ہو گئے اور مشکل پیش آئی, کو تھوڑے عرصے کے لیے بند کرنا پڑا. گو انتظامیہ اس کو مستقل حل کرنے کی صحیح کرنے کی کوشش کر رہی ہے, لیکن مہمانوں کو اس میں مزید مشکل پیش آ سکتی ہے. اس کے علاوہ جیسا کہ میں نے گزشتہ خطبے میں بھی کہا تھا کہ ٹرانسپورٹ کے اور پارکنگ کے انتظام میں اس دفعہ سہولت کی خاطر کچھ تبدیلی کی گئی ہے, اور ابھی تک جو میری رپورٹ ہے اس کے مطابق تو اس سہولت سے فائدہ ہو رہا ہے, اور ٹریفک کا جو رش تھا یا ٹریفک جام ہو جاتا تھا اس میں کافی حد تک کمی ہے, بلکہ بہتر فلو ہے ٹریفک کا. لیکن پھر بھی پارکنگ اور ٹرانسپورٹ کے شعبے سے آنے والوں کو پورا تعاون کرنا چاہیے باقی تین دنوں میں بھی, جہاں اور جس طرح کاروں کو بھی اور افراد کو بھی کیو اور لائنیں لگانے کا کہا جائے اسی طرح لگائیں. جیسا کہ میں نے کہا کاروں کی پارکنگ بڑی پارکنگ اور جگہ بھی لی گئی ہے, وہاں سے بسوں پہ لایا جائے گا, اس میں بھرپور تعاون کریں. اگر تعاون ہوگا تو بغیر ٹریفک رکے آسانی سے وقت پر پہنچ سکتے ہیں. عموماً ہر سال جمعے کے وقت لوگ بڑے لیٹ سے پہنچتے تھے اور آخر وقت تک آ رہے ہوتے تھے, بلکہ مجھے کہا جاتا تھا کہ کچھ لیٹ آئیں تاکہ لوگ پہنچ جائیں, لیکن اس دفعہ لگتا ہے کچھ بہتر انتظام ہے اس وجہ سے. اس لیے آئندہ بھی تعاون کریں گے تو یہ بہتر انتظام جاری رہے گا, ورنہ دقت ہوگی. اسی طرح جیسا کہ پہلے ہی میں نے کہا تھا کہ وقت سے پہلے سفر شروع کریں تاکہ وقت پر پہنچ سکیں, تاکہ وقت پر پارکنگ کی جگہ اور پھر بسوں کے ذریعے جلسہ گاہ پر لانے کا انتظام کیا جا سکے. اسی طرح سیکیورٹی کے مسائل ہر سال بڑھ رہے ہیں, اس لیے سیکیورٹی چیکنگ پر بھی بھرپور تعاون کریں. اپنا ایم کارڈ اور جہاں یہ نہیں ہے یا شناختی کارڈ کی ضرورت ہے, شناختی تعارف کا خط ہے اس کو دکھانے کی ضرورت ہے, وہ ضرور دکھائیں. جتنی دفعہ مطالبہ کیا جائے دکھائیں. اپنا کارڈ اور خاص علاقے کا پاس کسی اور کو نہ دیں, بعض گرین ایریا کے لوگ کارڈ دوسروں کو دے دیتے ہیں. یا کسی بھی جگہ جانے کی اگر ایکسیس ہے تو کسی دوسرے کو نہ دیں. گزشتہ سالوں میں ایسے واقعات ہوئے ہیں کہ اپنے گرین ایریا کے یا کسی خاص علاقے کے کارڈ اپنے کسی واقف کار کو یا دوست کو دے دیے, اور یہ غلط حرکت بعض دفعہ کارکنان اور اچھے بھلے عہدیدار بھی کر جاتے ہیں, اس لیے احتیاط کرنی چاہیے. چیکنگ کرنے والے بھی اگر کسی کو دو کارڈ ایشو ہوئے ہیں ایمس کے علاوہ تو دونوں چیک کیا کریں اور دیکھیں کہ ایک ہی نام کے دونوں ہونے چاہیے. اسی طرح اس سال شاید سیکیورٹی والے اس بات کو بھی چیک کریں اور روکیں ان لوگوں کو جو اپنے ساتھ پانی کی بوتلیں لاتے ہیں, اس چیکنگ میں بھی تعاون کریں, کیونکہ یہ سرکاری محکموں کی طرف سے ہمیں اس طرح توجہ دلائی گئی ہے, اور یہ سب حفاظتی اقدامات کے لیے ہے, اس لیے سب کو تعاون کرنا چاہیے. سیکیورٹی چیک کرنے والے کارکنوں کا بھی کام ہے کہ چاہے کوئی جاننے والا ہے یا نہ جاننے والا ہے, کارکن ہے یا غیر کارکن ہے, عہدیدار ہے یا غیر عہدیدار ہے, ہر ایک کو چیک کریں. اس لیے کسی کو برا ماننے کی ضرورت نہیں اس بارے میں, اور نہ چیکنگ کرنے والوں کو شرمانے کی ضرورت ہے.
اسی طرح یہ بھی ضروری ہے کہ ہر شخص اپنے دائیں بائیں اپنے ماحول پر نظر رکھے، یہ بہت ضروری ہے. اور سب سے بڑھ کر جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ ان دنوں میں دعاؤں پر بہت زور دیں، اللہ تعالیٰ ہر لحاظ سے جلسے کو ببرکت فرمائے، جلسے کی کارروائی کو سنیں اور ادھر ادھر نہ پھریں. ایک چیز انتظامیہ کو اور کارکنوں کو یہ بھی کہنا چاہتا ہوں، اور پہلے بھی کئی مرتبہ کہہ چکا ہوں، کہ انتظامیہ لوگوں کی سہولت کے لیے زیادہ سے زیادہ کوشش کرے. بعض دفعہ بعض لوگ جب کچھ کھا پی کر نہیں آتے گھروں سے جلدی آ جاتے ہیں، یہ عادت نہیں ہوتی صبح کھانے کی، اور پھر یہاں آ کے بعض دفعہ دیر بھی ہو جاتی ہے کھانے کے وقت میں، لمبے فاقے کی وجہ سے ان کی طبیعت خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے. بعض مریض ہوتے ہیں جو لمبا فاقہ نہیں کر سکتے، تو اگر کوئی ایسا شخص ہو تو کھانا کھانے کی مارکی میں کسی نہ کسی کھانے کی چیز کا انتظام ہونا چاہیے اور وہاں ڈیوٹی پر موجود ہونے چاہیے لوگ. لیکن مہمان بھی اگر ویسی صورتحال ہو تو فوری طور پر کھا کر واپس آئیں اور جلسے کی کارروائی کو سنیں. اس طرح انتظامیہ اس بات کو بھی یقینی بنائے کہ بازار مکمل طور پر بند ہوں، کسی سٹال یا دکان میں سٹال والا یا دکان والا بھی موجود نہ ہو، سب جلسہ سنیں. اور اگر اول تو سیکیورٹی کا انتظام وہاں ہونا چاہیے اور ذمہ داری ہونی چاہیے بازار کے شعبے کو کہ انتظام رکھے سیکیورٹی کا، لیکن اگر پھر بھی تسلی نہیں ہے بعضوں کی، قیمتی سامان ہے، تو دکان پہ نہیں بیٹھنا، وہاں ایک جگہ ایک بنا لیں جہاں ایک کونے میں بازار میں جلسہ سننے کا انتظام ہو اور ٹی وی لگا ہو. اسی طرح یہ بات جو بھی کہنا چاہتا ہوں کہ جماعتی طور پر ہر سال کی طرح اس سال بھی نمائشیں لگائی گئی ہیں جن میں ریویو آف ریلیجن کی نمائش بھی ہوگی اور ساتھ ہی کفن مسیح کی نمائش بھی ہوگی. اس مضمون کے بعض ماہرین دوسرے غیر مسلم بھی آ رہے ہیں جو اپنے لیکچر بھی دیں گے اور سوال جواب بھی کریں گے. ان سے بھی جن لوگوں کو دلچسپی ہے ان کو فائدہ اٹھانا چاہیے. اسی طرح القلم کا پروجیکٹ بھی اس دفعہ ریویو ریلیجن کے تحت اس دفعہ بھی چلے گا، جہاں قرآن کریم کی کوئی نہ کوئی آیت ہاتھ سے لکھنے کا موقع دیا جاتا ہے. اس کو لوگ بڑا دلچسپی سے اس میں شامل ہوتے ہیں، تو جن کو بھی دلچسپی ہے وہ اس میں حصہ لے سکتے ہیں. اسی طرح شعبہ آرکائیو کے تحت بھی اس دفعہ بعض تبرکات کی نمائش کا اہتمام کیا گیا ہے، وہ بھی دیکھنے والی چیز ہوگی. مختصر تصاویر کی تصویروں کی نمائش ہے. لیکن یہ یاد رہے کہ جلسے کی کارروائی کے دوران یہ سب بند رہیں گی. جلسے کی کارروائی کو سب غور سے سنیں اور تقریروں سے فائدہ اٹھائیں. علماء اللہ تعالیٰ کے فضل سے بڑی محنت سے اپنی تقاریر تیار کرتے ہیں، ان سے بھرپور فائدہ اٹھانا چاہیے. صرف یہی نہیں کہ اپنی پسند کے مقرروں یا عنوانات کے کو غور سے سنیں اور اس میں دلچسپی لیں اور باقی پر توجہ نہ دیں. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ سب صاحبان متوجہ ہو کر سنیں، میں اپنی جماعت اور خود اپنی ذات اور اپنے نفس کے لیے یہی چاہتا ہوں اور پسند کرتا ہوں کہ ظاہری قیل و قال جو لیکچروں میں ہوتی ہے اس کو ہی پسند نہ کیا جائے اور ساری غرض و غایت آ کر اسی پر نہ ٹھہر جائے کہ بولنے والا کیسی جادو بھری تقریر کر رہا ہے، الفاظ میں کیسا زور ہے، میں اس بات پر راضی نہیں ہوتا. فرماتے ہیں میں تو یہی پسند کرتا ہوں، اور نہ بناوٹ سے اور تکلف سے، بناوٹ اور تکلف کوئی نہیں، بلکہ میری طبیعت اور فطرت کا یہی اقتضا ہے کہ جو کام ہو اللہ کے لیے ہو.
فرمایا کہ جو بات ہو خدا کے واسطے ہو. پھر آپ فرماتے ہیں ہم جو کچھ کہیں خدا کے لیے کہیں، اس کی رضا حاصل کرنے کے واسطے، اور جو کچھ سنیں خدا کی باتیں سمجھ کر سنیں، اور نیز عمل کرنے کے واسطے سنیں، اور مجلس واعظ سے ہم صرف اتنا ہی حصہ نہ لے جائیں کہ یہ کہیں کہ آج بہت اچھا واعظ ہوا. سنیں، غور سے سنیں، اور اس نیت سے سنیں کہ عمل کرنا ہے. صرف اس نیت سے نہ سنیں کہ واعظ کی تعریف کرنی. پھر آپ فرماتے ہیں مسلمانوں میں ادبار اور زوال آنے کی بڑی بھاری وجہ ہے. کیوں گراوٹ پیدا ہوئی دوسرے مسلمانوں میں؟ اس کی بھاری وجہ یہی ہے کہ وہ اس نیت سے نہیں سنتے تھے. فرمایا ورنہ اس قدر کانفرنسیں اور انجمنیں اور مجلسیں ہوتی ہیں، اور وہاں بڑے بڑے لسان اور لیکچرر اپنے لیکچر پڑھتے ہیں اور تقریریں کرتے ہیں، اور شاعر قوم کی حالت پر نوحہ خوانیاں کرتے ہیں، وہ بات کیا ہے کہ اس کا کچھ بھی اثر نہیں ہوتا. فرمایا کہ قوم دن بدن ترقی کے بجائے تنزل کی طرف جاتی ہے، یہی ہم دیکھتے چلے آ رہے ہیں، اور آج کل تو اور بھی زیادہ بھیانک حالات ہوتے چلے جا رہے ہیں. فرمایا کہ بات یہی ہے کہ ان مجلسوں میں آنے جانے والے اخلاص لے کر نہیں جاتے. بس اس بنیادی بات کو ہر شامل ہونے والے کو سمجھنا چاہیے کہ اخلاص کے ساتھ جلسے کے پروگرام میں شامل ہوں، تقاریر کو سنیں، اور اس نیت سے سنیں کہ ہم نے ان پر عمل کرنے کی حد المقدور کوشش کرنی. احمدی علماء پر اللہ تعالیٰ کا یہ بڑا فضل ہے کہ وہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے علم کلام سے استفادہ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی باتیں اس سے استفادہ کرتے ہوئے ہم تک پہنچاتے ہیں، روحانی اور علمی مضامین بیان کرتے ہیں. اگر ہم حقیقت میں اس سے استفادہ کرنے والے ہوں تو اپنی زندگیوں میں ایک انقلاب پیدا کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ تمام شاملین کو جلسے کے مقاصد کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.